السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أحمد. الحمد لله الذي أنزل الكتاب والحكمة والصلاة والسلام على رسوله نبي الرحمة وعلى آله وأصحابه أولي العزم والهمة. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وقال تعالى: ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرسالة والنبوة قد انقطعت، فلا رسول بعدي ولا نبي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه سيكون في أمتي كذابون ثلاثون، كلهم يزعم أنه نبي، أنا خاتم النبيين لا نبي بعد، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین محترم، بزرگان ملت، برادران عزیز، الحمدللہ آج ایک مرتبہ پھر ہمیں اس پنڈال میں حسب سابق
نبی آخر الزمان، امام الانبیاء، خاتم النبیین، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس اور عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے حوالے سے جمع ہونے کا موقع نصیب ہوا ہے. خوش قسمت اور سعادت مند ہیں وہ لوگ جنہیں خالق کائنات، باعث تخلیق کائنات، وجہ کائنات، امام الانبیاء، خاتم النبیین، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس اور عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے کام کے لیے منتخب کرتے ہیں، یہ ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے کہ اس گئے گزرے دور میں، اس پرفتن دور میں، اس مادیت پرستی والے دور میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر فضل فرمایا اور ہمیں اہل حق کے ساتھ وابستہ کر کے اپنے دین حنیف کی عظیم ترین خدمت کے لیے قبول کیا ہے. میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین گرامی قدر، امام الاسر علامہ سید محمد انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ نے بخاری شریف کی اردو میں شرح انوار الباری کے نام سے لکھی ہے. اس انوار الباری کی تیسری جلد کے صفحہ 136 پر علامہ انور شاہ صاحب کشمیری نے کتاب الفتن میں سے ایک حدیث پاک پیش کی ہے. اس حدیث پاک کے تناظر میں ابو داود اور ترمذی شریف کے حوالے سے ایک حدیث پاک نقل کی ہے جس میں علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قیامت سے پہلے ایمان بچانا اس قدر مشکل ہو جائے گا کہ جیسے آگ کا انگارہ ہتھیلی پر رکھنا مشکل ہو جائے گا. ایک وقت آئے گا کہ آدمی صبح کو ایمان والا ہوگا، اس دن کا سورج غروب ہونے سے پہلے وہ ایمان سے ہاتھ دھو چکا ہوگا. ایک وقت آئے گا کہ وہ شام کو ایمان والا ہوگا، اگلے دن کا سورج طلوع ہونے سے پہلے وہ ایمان کو خیر باد کہہ چکا ہوگا. اس مادیت پرستی کے دور میں اندھیری رات کے فتنوں کی طرح فتنے آئیں گے، ایمان سے متعلق آزمائشوں پر آزمائش آئے گی. جو آدمی جتنا مضبوط ایمان رکھتا ہوگا اس سے اس کے ایمان سے متعلق اتنی ہی زیادہ آزمائشوں سے دوچار کیا جائے گا. جو انسان اللہ کے جتنا قریب ہوگا اتنا آزمایا جائے گا. جو مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس قدر جذبہ جان نثاری فداکاری رکھتا ہوگا اتنا آزمایا جائے گا. چنانچہ میرے محترم دوستو، علامہ انور شاہ صاحب کشمیری نے ابو داود اور ترمذی شریف کے حوالے سے جو احادیث مبارکہ پیش کی، علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قربِ قیامت ہوگا،
ایمان بچانا اس قدر مشکل ہو جائے گا، فتنوں پر فتنے ہوں گے۔ حضرت علامہ سید محمد انور شاہ صاحب کشمیری نے فرمایا، توجہ کیجئے گا کہ اس دور میں جب فتنوں پر فتنے ہوں گے، ایک ایمان والے کے ایمان سے متعلق آزمائش کی گھڑیاں لا تعداد اس کے سامنے ہوں گی، ایمان بچانا ایمان والے کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ تو اس دور میں جو آدمی جرأت اور استقامت کے ساتھ دین کے مقتضیات کو پورا کرے گا، خالق کائنات اسے 50 افراد کے برابر ثواب عطا فرمائیں گے۔ توجہ آپ حضرات کی میری طرف رہے تو پھر میں نے اپنی تقریر شروع کرنی ہے تاکہ آپ حضرات کے ذہنوں میں میری بات آ جائے، یہ نہ ہو کہ انجن آگے نکل جائے اور ڈبے پلیٹ فارم پر ہی کھڑے رہ جائے۔ ابھی میں دیکھ رہا ہوں کہ انجن کے ساتھ ڈبے لگے نہیں ہیں، اس لیے انجن نے بھی ابھی ریس دی نہیں ہے۔ تو اگر ڈبوں کا یہی حال رہا تو پھر بے فکر رہیں، انجن بالکل ریس دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ نعرہ تکبیر، اولی صاحب خفل میرا خلق جو دلی سے بلم بڑھ دی جو تیستا سلوارتو بھی، نعرہ تکبیر احواز خدا گونڈان انو دی شب قدر پڑا قرواری، نعرہ تکبیر حاجت الختم نبوت اچھا جی، اب اگر آپ ادھر دیکھیں گے تو کام چلے ان شاء اللہ، آنے والے تو مہمان تو آئیں گے نا جی، اور ان کو دیکھنا بھی ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، ایسے ہی مسکراتے رہے، بڑی قربانی ہے اس دور میں، انشاءاللہ اس کا جب اجر کل قیامت والے دن ملے گا پھر پتہ چلے گا اس بیٹھنے کا کہ یہ بیٹھنا کتنا قیمتی تھا۔ انشاءاللہ حضرت فرماتے ہیں کہ ایسے دور میں جس میں فتنوں کا تلاطم ہوگا، پے در پے فتنے ہوں گے، ایمان بچانا مشکل ہوگا، اس دور میں فتنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے امت کے ایمان کو تحفظ دینے کے لیے جو انسان جرأت اور استقامت کے ساتھ دین کے تقاضوں کو پورا کرے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے 50 افراد کے برابر ثواب ملے گا۔ اس ایک آدمی کو جسے جرأت اور استقامت کے ساتھ دین کے تقاضوں کو پورا کرنے کی فکر کی، اسے 50 افراد کے برابر ثواب ملے گا۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین موجود، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی موجودگی میں حضور علیہ السلام نے فرمایا تمہارے 50 افراد کے برابر اسے ایک اکیلے کو ثواب ملے گا۔ نہیں سمجھے آپ، حضور علیہ السلام نے فرمایا، اصحاب پیغمبر کی موجودگی میں فرمایا کہ تمہارے 50 افراد کے برابر اس ایک اکیلے کو ثواب ملے گا۔ کیا معنی؟
کہ جیسے تم میرے سامنے بیٹھے ہو اور تمہیں خالق کائنات نے شرف صحابیت بخشا ہے، تمہارے 50 افراد یعنی 50 صحابہ کرام کے برابر اس ایک اکیلے مسلمان کو ثواب ملے گا، اس لیے کہ اس نے اس دور کے تقاضوں کے مطابق مسلمان کے ایمان کے تحفظ کی صدا لگائی۔ ابھی آپ نے یہ جملہ نہیں سمجھا کہ حضور نے فرمایا کہ مقتضیات دین دین کے تقاضوں کو پورا کرے گا۔ میں آپ کی خدمت میں اس کی تفصیل عرض کرتا ہوں، دین کے تقاضوں کو پورا کرنے کا کیا معنی ہے۔ میں آپ کے پاس آیا، مجھے شدید قسم کی پیاس لگی ہوئی تھی، میں نے آپ سے کہا کہ بہت سخت گرمی ہے، مجھے شدید پیاس ہے، آپ مجھے پانی پلائیے۔ آپ بھاگتے ہوئے گھر گئے اور تازہ بتازہ گرما گرم کھانا اٹھا کے میرے لیے لے آئے اور مجھے کہا کہ کھانا کھائیے۔ میں نے آپ سے کہا، ارے میاں مجھے سخت پیاس لگی ہوئی ہے، آپ مجھے کھانا کھلا رہے ہیں۔ چلے اور عرض کرتا ہوں، میں نے آپ سے کہا کہ مجھے بہت شدید سردی لگ رہی ہے، آپ کوئی ہیٹر کا بندوبست کریں۔ آپ نے کہا آپ ہمارے مہمان ہیں، آپ کراچی سے آئے ہیں، پٹھانوں کے پاس آئے ہیں، وہ تو بہت زیادہ مہمان نواز ہوتے ہیں۔ آپ نے اپنے کمرے میں لگا ہوا دو ٹن کا اے سی فل رفتار میں چلا دیا۔ میں کہہ رہا ہوں مجھے گرمی لگ رہی سردی لگ رہی ہے، آپ نے ہیٹر چلانا تھا الٹا آپ نے اے سی چلا دیا۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں مجھے پیاس لگی ہوئی ہے، مجھے پانی پلاؤ، آپ نے میرے لیے لا کے گرم کھانا رکھ دیا۔ میں نے آپ سے کہا میں بس کا سفر کر کے آ رہا تھا، خدا نہ کرے، سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں، بس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، میرے ہاتھ پہ زخم لگ گیا، خون بہ رہا تھا، آگے آپ آگے، میں نے پہچان لیا، ہاں ہاں یہ تو وہی ہے جو شب قدر کے جلسے میں کہتے ہیں کہ انجن تیز کرو۔ میں نے کہا چاچا جی بات سنیے، میرے یہاں سے خون نکل رہا ہے، ذرا اس کے اوپر مرہم پٹی کر دیجئے۔ چاچا جی کہنے لگے ابھی بیٹھو، میں تمہارے لیے سیب لے کر آتا ہوں۔ میں نے کہا میرے پٹی کرو، وہ سیب لینے چلے گئے۔ میں نے کہا مجھے پیاس لگی ہے، وہ کھانا لینے چلے گئے۔ میں نے کہا مجھے سردی لگ رہی ہے، انہوں نے بجائے ہیٹر کے اے سی چلا دیا۔ اللہ کے حبیب کہتے ہیں کہ ایسے دور میں جب فتنوں پر فتنے ہوں گے ایمان بچانا مشکل ہوگا، اس دور میں جو مسلمان دین کے تقاضوں کو پورا کرے گا، تقاضا اس وقت یہ تھا کہ مجھے ٹھنڈا پانی پلایا جاتا، تقاضا اس وقت یہ تھا کہ میرے لیے ہیٹر لگایا جاتا، تقاضا اس وقت یہ تھا کہ میرے ہاتھ پہ مرہم پٹی کی جاتی، اس تقاضے کے برعکس ہیٹر کی بجائے اے سی چلایا گیا۔ اگرچہ اے سی چلانا اپنی جگہ اہمیت سے خالی نہیں، اس کی اپنی ضرورت ہے، مجھے پیاس لگی تھی، کھانا میرے سامنے رکھا گیا، اگرچہ کھانے کی ضرورت اپنی جگہ باقی ہے، مگر مجھے چاہت اور تقاضا اس وقت پانی کا تھا، مجھے زخم پر پٹی کی ضرورت تھی، اگرچہ سیب کی ضرورت اپنی جگہ باقی ہے، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ سمجھنا میری بات کو، میں کہنا یہ چاہتا ہوں نماز کی دعوت دینا وہ بہت ضروری ہے، دعوت تبلیغ دینا یہ بہت ضروری ہے، روزے کی دعوت دینا اپنی جگہ ضروری ہے، حج کی دعوت دینا اپنی جگہ ضروری ہے، دین کے باقی کاموں کی دعوت دینا اپنی جگہ ضروری ہے۔ لیکن میرا سوال یہ ہے، وہ اپنی جگہ ضروری ضرور ہے، لیکن دین کا تقاضا اس وقت آپ سے کیا چاہتا ہے کہ آپ مجھے دعوت دیں فلاں چیز کی، آپ مجھے دعوت دیں فلاں چیز کی۔ دین کا تقاضا اس وقت آپ سے مجھ سے یہ سوال کرتا ہے، نبی کی عزت اور نامرد، اس پر باطل طاقتیں حرف اٹھا رہی ہیں، نبی کی عزت اور ناموس کے اوپر کفریہ طاقتیں حملہ آور ہو رہی ہیں، نبی کے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے لیے دشمن سرکٹ چڑھا ہوا ہے، نبی کی عزت اور ناموس کو دو پہ لگانے کے لیے دشمن نے ایڑی چوٹی کا زور لگا رکھا ہے، نبی کے تازے ختم نبوت کو نوچنے کے لیے دشمن سر پہ چڑھ آیا ہے۔ دین کا تقاضا اس وقت یہ ہے کہ آپ اور میں اٹھ کھڑے
سامنے ایسے بھی بات نہیں کی. جاؤ 1400 سال پہلے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے طرز عمل کو جا کے دیکھو. ایک لشکر حضرت اسامہ بن زید کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ کیا, ابھی وہ لشکر نکلا ہی تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت ناساز ہو گئی. وہ لشکر جانے سے رک گیا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وقت پورا ہو گیا. خالق کائنات کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کی زندگی پوری کر کے پہنچ چکے تھے. ایک لشکر حضور نے روانہ کیا تھا حضرت اسامہ بن زید کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جنازہ کی نماز سے تجوید و تکبیر سے فارغ ہونے کے بعد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ منصب خلافت پر فائز ہوئے. سب سے پہلا کام یہ کیا کہ حضرت اسامہ کے لشکر کو روانہ کیا, دوسرا لشکر مانعین زکات کی طرف روانہ کیا, تیسرا لشکر مرتدین کی طرف روانہ کیا, چوتھا لشکر جھوٹے مدعی نبوت مسلمہ قصاب کے جھوٹے دعوی نبوت کے اس کی شان کے لیے روانہ کیا. اس وقت کا تقاضا کیا تھا, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس تقاضے کو سمجھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے, حضرت ابو بکر صدیق سے کہا ایک لشکر حضرت اسامہ کا روانہ کر دیا, دوسرا لشکر ادھر روانہ کر دیا, تیسرا لشکر ادھر روانہ کر دیا, چوتھا لشکر حسین بن قصاب کے خلاف آپ نے روانہ کر دیا. مدینہ مردوں سے خالی ہو گیا. مدینہ کے اندر ازواج مطہرات امہات المومنین کے مقدس وجود رہ چکے ہیں. اسی طریقے سے مدینہ کے اندر عورتیں اور بچے باقی ہیں. خدا نہ کرے کسی اور جانب سے کوئی دشمن حملہ کر دے تو پھر ہم کیا کریں گے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ الفدایا بن رہایا آج بھی اس بات کی گواہی دیتی ہے. جائیے کتاب اٹھا کے دیکھیے, سیدنا صدیق اکبر نے اس وقت کے تقاضے کو سمجھا کہ آپ تقاضا کیا ہے. تقاضا یہ ہے میں رہو یا نہ رہو, آپ رہے یا نہ رہے, ہم رہے یا نہ رہے, یہ ازواج مطہرات رہے یا نہ رہے, مدینے کی عورتیں رہے یا نہ رہے. اس وقت کا تقاضا یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و آبرو پر پہرا دیا جائے گا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس کا دفاع کیا جائے گا, تاج ختم نبوت کی حفاظت کی جائے گی, جھوٹے مدعی نبوت کا اس کی شان کیا جائے گا, جھوٹے مدعی نبوت مسلمہ قصاب سے اس کے ناپاک وجود سے اللہ کی پاک دھرتی کو پاک کیا جائے گا. الفدایا بن نہایا میں لکھا ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا اگر مدینے کی عورتوں کے ٹانگوں کو مدینے کی عورتوں کی ٹانگوں کو اگر کتے نوچ لے ابو بکر یہ تو برداشت کر لے گا, مگر ابو بکر دین کے اس وقت کے تقاضے پہ کہ پیغمبر کی ناموس کا دفاع کیا جائے, پیغمبر کے تاج ختم نبوت کی حفاظت کی جائے, ابو بکر دین کے اس تقاضے کو پورا کر کے رہے گا. اس بنیاد پر میں نے آپ سے کہا کہ اس وقت مجھ سے آپ سے اللہ کا حبیب سوال کرتا ہے, میری ناموں سے نبوت سر پر ہے, بلائے بھیس بدل بدل کر میرے دین پر حملہ آور ہو رہی ہے, میرے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کیا جا رہا ہے, میرے قرآن کی عظمتوں کو بکھیرا جا رہا ہے, میرے اوپر ایمان لانے والی اصحاب پیغمبر کی مقدس ترین جماعت پر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں, میری حدیث سے اعتماد اٹھایا جا رہا ہے, میرے قرآن سے امت کا اعتماد اٹھایا جا رہا ہے. ہاں ہاں میں یہ کہتا ہوں کہ قرآن کی آیات کا ترجمہ کرنا ضروری ہے, احادیث پیغمبر کا ترجمہ کرنا ضروری ہے, اقوال صحابہ امت کے قلب و جگر میں بٹھانا ضروری ہے. اس سے پہلے ضروری یہ ہے کہ قرآن کی آیات کا تحفظ کیا جائے, احادیث مبارکہ کا تحفظ کیا جائے, اصحاب پیغمبر کی زبان کا تحفظ کیا جائے. جائے پاکستان میں ایک فتنہ اٹھا تھا, اس فتنے کے خلاف امت مسلمہ نے آواز اٹھائی تھی, ہندوستان کی سرزمین پر مسجد شہید گنج کو شہید کیا گیا. اس وقت امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری مہاج تحفظ ختم نبوت پر کام کرتے تھے, تمام حضرات کی توجہات مسجد شہید گنج پر لگ گئی. خان کا سراجیہ وہ ایک خان کا تھی جہاں پہ سجادہ نصیب ابو سعد احمد
شاہ بخاری کو خط لکھا کہ آپ کی تحریک تحفظ سے ختم نبوت کے مشن پر کام سے نہیں چاہیے، آپ کا شکنجہ انسانیوں کے خلاف پہلے سے زیادہ ٹائٹ ہونا چاہیے، تاج ختم نبوت کی سزا پہلے سے زیادہ مضبوطی سے لگنی چاہیے، اگر پیغمبر کی عزت باقی ہوگی مسجد باقی رہے گی، پیغمبر کی عزت محفوظ ہوگی مسجد کا تقدس محفوظ ہوگا، پیغمبر کی عزت باقی ہوگی قرآن محفوظ رہے گا، پیغمبر کی عزت محفوظ ہوگی حدیث باقی رہے گی، مسلمان کا تشدد اس وقت تک باقی رہے گا جب تک پیغمبر کی عزت باقی رہے گی، اگر پیغمبر کی ناموس باقی نہ رہی تو نہ یہ مسجد رہے گی نہ یہ خانقاہ رہے گی، یہ مسجد باقی ہے پیغمبر کی عزت سے، یہ خانقاہ باقی ہے پیغمبر کی ناموس سے، اس لیے آج مجھے آپ کو اپنی سماعت عالمی مجلس تحفظ سچ میں نبوت کے شانہ بشانہ چلتے ہوئے اپنے عمرا کے ہاتھ میں ہاتھ باندھ کے یہ عزم کرنا ہے گا کہ زندگی کے آخری سانس تک پیغمبر کی عزت و آبرو کی آبرو کے لیے میں اور آپ میدان عمل میں رہیں گے، جہاں پر میرے آپ کے بزرگ جس حال میں مجھے آپ کو پکاریں گے، ہم دیگر دلفت سے راہ کرتے ہوئے اپنی آر اور آپ من تن دھن سب کچھ پیغمبر کے قدموں پہ قربان کرتے ہیں۔ میں اور آپ اپنے ایمان کی تجدید کے لیے، میں اور آپ اپنے عشق رسالت کے اظہار کے لیے، میں اور آپ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی عقیدت کو قائم و دائم رکھنے کے لیے آج اس اجتماع کے اندر آئے ہیں، اور اس امید اور یقین سے آئے ہیں جس امید اور یقین کے ساتھ تاریخ کے اوراق میں عمر بن لیث بادشاہ نے اپنا واقعہ رقم کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ مجھے ان کا انتقال ہو گیا، انہیں کسی آدمی نے خواب میں دیکھا تو وہ آدمی بادشاہ عمر بن لیث سے کہنے لگا، سنائیے بادشاہ سلامت اللہ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا، کون سا عمل آپ کی نجات کا ذریعہ بنا؟ بادشاہ کہنے لگا مجھے خالق کائنات کے دربار میں حساب کتاب کے لیے پیش کر دیا گیا میرے رجسٹر، بادشاہ کہنے لگا خالق کائنات کے دربار میں ابھی پیش نہیں ہوئے تھے، میری زندگی کے اعمال اللہ کے سامنے پیش نہیں ہوئے تھے، ابھی میں اللہ کے سامنے پیش ہوا، میری خالق کائنات نے مغفرت کر دی، مجھے اللہ نے معاف کر کے جنت میں بھیجنے کا فیصلہ کر دیا، وہ شاعر کہنے لگا اعمال پیش نہیں ہوئے رجسٹر نہیں کھلے، پھر کون سی بات آپ کی نجات کا ذریعہ بنی، حالت میں قربان جاؤں اللہ دیکھے اپنے نبی کی عزت و نامو سے متعلق کتنا حساس ہے، اللہ تو اپنے نبی کے ساتھ پیار کرنے والوں سے کتنا پیار ہے، اور بادشاہ کہنے لگا میں اللہ کے سامنے کھڑا تھا میری کوشش کے فیصلے کر دیے گئے، کون سا عمل کوشش کا ذریعہ بنا، عمل تو ابھی پیش ہی نہیں ہوئے، اس سے پہلے ہی خالق کائنات نے مغفرت کے فیصلے کر دیے، تو کیا ہوا؟ بادشاہ کہنے لگا میں اپنی زندگی میں پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑا تھا، پہاڑ کی چوٹی پہ کھڑا تھا، سامنے چٹیل میدان میں میری بڑی وسیع و عزیز فوج تھی، اچانک پہاڑ کی چوٹی سے میں نے اپنی فوج میں نظر ڈالی تو میرے دل میں ایک تعلیہ پیدا ہوا، میں نے کہا کاش میں اور میری فوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتے، میں اپنے آپ کو اور اپنے
اپنی فوج کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمنوں کے خلاف میدان میں اتار دیتا. یہ خواہش میری اللہ کو اتنی پسند آئی, اللہ نے میری مغفرت کے پیسے میری اسی خواہش پر کر دیے. توجہ کیجیے, اللہ کے نبی سے متعلق بادشاہ اپنے دل میں ایک تانیہ پیدا کرتا ہے, خالق کائنات اس کی مغفرت کے فیصلے کرتے ہیں. آج میں نے آپ نے بھی اپنے دیے دماغ کے اندر یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت ناموس سے متعلق اپنے آپ کو ہاتھ جوڑ میں میدان میں لا کے کھڑا کرنا ہے. یہ تحفظ سے ختم نبوت کا فریضہ کوئی معمولی فریضہ نہیں. جاؤ آج بھی خانقاہ سراجیہ کی عظیم الشان بستی میں اسودہ خاک شیخ المشائخ حضرت اقدس پیر طریقت رہبر شریعت حضرت مولانا خواجہ خان محمد قدس اللہ سرہ کی قبر پہ جا کے سوال کرو, اللہ اس قبر کے سرات کو بولنے کی توفیق دے, آپ کو مجھے سننے کے وہ کان دے. ان سے سوال کرو کہ آپ اپنی زندگی میں کہتے تھے مجھے مولانا محمد علی جلندری نے یہ بات سنائی ہے, جس بات کے اندر دو آدمیوں کا تذکرہ ہوتا تھا, خان ایک تو دو آدمیوں کا تذکرہ ہوتا تھا, نواب محمد صادق کا اور توانا صاحب کا, مولانا محمد علی جلندری ان دونوں کی بات کو نقل کر کے کہا کرتے تھے ان کی بخشش کے لیے یہی جملہ کل قیامت والے دن نجات کا ذریعہ بن جائے گا. کیا بخشش تھی, کیا جملہ تھا, جائے غیر منتشر ہندوستان کی سرزمین پر ریاست بہاول پور کی عدالت میں قادیانیوں اور مسلمانوں کے درمیان ایک مقدمہ چل رہا تھا, مسلمان بچی تھی, اس کا شوہر قادیانی ہو گیا, اس سے نکاح کا دعویٰ دائر کیا گیا, ملتے برطانیہ یہ چاہتی تھی کہ فیصلہ مسلمانوں کے خلاف ہو, انگریز ملتے برطانیہ یہ چاہتی کہ فیصلہ قادیانیوں کے حق میں ہو, مسلمانوں کے خلاف ہو. جسٹس اکبر جو اس وقت جج کے عدالت تھے انہیں فورس کر رہی تھی ملتے برطانیہ کہ مسلمانوں کے خلاف فیصلہ کیا جائے, قادیانیوں کے حق میں فیصلہ کیا جائے. نواب محمد صادق صاحب اس لوگ کی وجہ سے اس پریشر کی وجہ سے بڑے پریشان تھے. اکثر بیشتر نواب محمد صادق صاحب اور نواب عمر حیات توانا صاحب یہ گرمیوں کی چھٹیاں برطانیہ میں گزارا کرتے تھے. دونوں اکٹھے ہوئے, توانا صاحب نواب صاحب سے کہنے لگے آپ برطانیہ میں آتے بھی ایسے مرجھائے ہوئے ہیں جیسے خزاں کا موسم ہوتا ہے, آپ کے چہرے پر بہار آنی چاہیے. نواب صاحب کہنے لگے آج کل میں بہت پریشان ہوں, میری ریاست کے اندر ایک کیس چل رہا ہے, ملکہ برطانیہ بائی فورس مجھے کہہ رہی ہے کہ میں جج سے کہوں کہ وہ مسلمانوں کے خلاف اور قادیانیوں کے حق میں فیصلہ کرے, میں یہ نہیں چاہتا. جسٹس اکبر کو فورس کیا جائے کہ وہ مسلمانوں کے خلاف اور قادیانیوں کے حق میں فیصلہ دے. چنانچہ نواب محمد صادق صاحب اور توانا صاحب آمنے سامنے بیٹھے, میرے اس جملے کو دل کی تسکین پہ لکھنا اور اس جملے کی قدر و قیمت کی بنا پر اس تحفظ ختم نبوت کے مشن کو سمجھتے ہوئے اس مشن پر اپنی زندگیاں لگا کے کام کرنا یہ میرے لیے آپ کے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے گا. جسٹس اکبر پر فورس کیا جا رہا تھا کہ وہ قادیانیوں کے حق میں اور مسلمانوں کے خلاف فیصلہ کرے, نواب محمد صادق صاحب اس فورس کیے جانے پر بہت زیادہ پریشان تھے. نواب محمد صادق صاحب اور توانا صاحب برطانیہ میں اکٹھے ہوئے, توانا صاحب نے وجہ پوچھی آپ کیوں پریشان ہیں, آپ کے چہرے پر کیا پریشانی ہے, کس وجہ سے آپ پریشان ہو رہے ہیں. نواب محمد صادق کہنے لگے میری ریاست کے اندر ایک مقدمہ چل رہا ہے, ملکہ برطانیہ کہتی ہے مسلمانوں کے خلاف فیصلہ ہو, ملکہ برطانیہ کہتی ہے قادیانیوں کے حق میں فیصلہ ہو. چنانچہ میں جج کو فورس کرنے کے لیے اپنے ایمان کی بنیاد پر اپنے اس کے رسالت کی بنیاد پر تیار نہیں ہوں. آپ
وہ سننا مولانا عزیز الرحمان جلندری کو سنایا. خواجہ صاحب فرماتے تھے مولانا محمد علی جلندری کے سامنے جب توانا صاحب کا جواب آیا توانا صاحب نے کیا کہا نواب صاحب سے, نواب صاحب آپ پریشان کیوں ہیں؟ نواب صاحب کہنے لگے میری عدالت میں مقدمہ چل رہا ہے, برطانیہ کی ملکہ مجھے کہتی ہے جج کو فورس کیا جائے مسلمانوں کے خلاف قادیانیوں کے حق میں فیصلہ کروایا جائے. توانا صاحب نے تمام درجے کا اس کو محبت میں ڈوبا ہوا جواب نواب شادی کے سامنے پیش کیا. توانا صاحب کہنے لگے نواب صاحب آپ کس جائیے اور ملکہ برطانیہ سے تو دو الفاظ میں یہ بات کہہ دیجیے بے شک ہم آپ کے خیر خواہ ہیں, بے شک ہم آپ سے متعلق نرم گوشا رکھتے ہیں, لیکن یہ یاد رکھیے کہ ہم نے آپ کی خیر خواہی میں آپ سے متعلق نرم گوشا رکھنے میں نہ اپنے ایمان کا سودا کیا ہے اور نہ ہی اپنے عشق رسالت کا سودا کیا ہے. میرے محترم دوستو, یہ تحفظ ختم نبوت کا میدان بہت عظیم المرتبہ میدان ہے. اس میدان میں خالق کائنات منتخب لوگوں کو لا کے کھڑا کرتے ہیں. آپ نے میں نے دنیا میں اپنی ترجیحات قائم کر رکھی ہیں, جن ترجیحات کی بنا پر میں اور آپ اپنی دنیا کے امور کو سر انجام دیتے ہیں. میری ترجیح یہ ہے میں نے یہ کاروبار کیا, آپ کی ترجیح یہ ہے آپ نے یہ کاروبار کیا. میری ترجیح یہ ہے مجھے کھانے میں یہ پسند ہے, آپ کی ترجیح یہ ہے آپ کو کھانے میں یہ پسند ہے. میری ترجیح یہ ہے مجھے سواری کے لیے یہ گاڑی پسند ہے, آپ کی ترجیح یہ ہے آپ کو سواری کے لیے یہ طریقہ سفر پسند ہے. ہر آدمی کی اپنی اپنی ترجیحات ہوتی ہے. ذرا توجہ کرنا, اس شاہد محمد غلامان پیغمبر کی بھی ترجیحات ہوا کرتی ہے, وہ بھی اپنے آپ کو ترجیحات کے دائرے کار میں لے کے چلتے ہیں. آج حضور علیہ السلام سوچ رہے ہیں ادھر دیکھا نہیں جواب ملا, سامنے دیکھا نہیں جواب ملا, دائیں دیکھا نہیں جواب ملا. طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک معصوم چھوٹے سے صحابی تھے, حضور علیہ السلام ان سے بہت محبت کرتے, وہ حضور علیہ السلام سے محبت کرتے, حضور کو ان سے محبت, انہیں حضور سے محبت. چند دن گزرے ہیں طلحہ حضور کی خدمت میں نہیں آئے, حضور علیہ السلام طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے, دیکھتے کیا ہے کہ حضرت طلحہ بستر مرگ پر ہیں, شدت سے نبھال ہو چکے ہیں. پیغمبر علیہ السلام نے نظر نبوت طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے اقدس پہ ڈالی, دیکھنے کے بعد وہاں سے باہر نکلے, باہر اصحاب پیغمبر اور بھی موجود تھے. حضور علیہ السلام نے طلحہ کی کیفیت دیکھنے کے بعد دوسرے دوستوں سے کہا مجھے طلحہ کے حالات اچھے نہیں لگتے, مجھے طلحہ کے چہرے پر موت کے اثرات نظر آ رہے ہیں. توجہ کرنا, شاید میرا یہ آخری اسٹاپ ہو جائے. میں آپ کی خدمت میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, میں نے یہ کہا کہ حضور نے کہا مقتضیات دین کو پورا کرے گا. آج دین کا تقاضا کیا ہے؟ پیغمبر کی ناموش کا دفاع ہے. آج دین کا تقاضا کیا ہے؟ آج ختم نبوت کی عزت و آبرو کی صدا ہے. آج ترجیحات مقرر کرنی ہے, آپ نے اپنی ترجیحات مقرر کی, میں نے اپنی ترجیحات مقرر کی. ایک اصحاب رسول تھا وہ بھی اپنی ترجیح مقرر کرتا ہے. حضور آتے ہیں چہرے انور دیکھتے ہیں, موت کے اثرات نظر آتے ہیں, وہاں سے نکلنے کے بعد پائیں جا کے دوسرے دوستوں سے کہتے ہیں مجھے طلحہ کے چہرے پر موت کے اثرات نظر آتے ہیں, طلحہ کا انتقال ہو جائے تم نے مجھے فوراً اطلاع دینی ہے, میں نے طلحہ کا جنازہ پڑھانا ہے, میرے سامنے اس کی تدفین ہوگی. حضور علیہ السلام یہ کہہ کر چلے گئے. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت جو ان کے پاس دوست موجود تھے حضور کے جانے کے بعد انہیں بلایا اور ان سے کہا مجھے لگتا یہ ہے کہ میرا وقت پورا ہونے والا ہے, تم نے مجھے
اللہ کے ساتھ ملانے میں دیر نہیں کرنی، میرا کام ہو جائے تو مجھے فوری طور پر تم نے اللہ کے ساتھ ملانا ہے، میرا مجھے غسل دینا ہے، مجھے طہر دینا ہے، میری نماز جنازہ پڑھا کے مجھے فوراً تم نے دفن کرنا ہے۔ تم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع نہیں دینی، ذرا توجہ کرنا میں جو کہنا چاہتا ہوں، کاش آپ کی سمجھ میں بات آ جائے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع نہیں دینی، حضور نے کیا کہا تھا کہ طلحہ انتقال کرے گا، میں نے اس کا جنازہ پڑھانا ہے، میں ذرا حالات کو تھوڑا اپنے انداز میں کھولنے کی کوشش کرتا ہوں، توجہ کیجیے۔ حضور کہتے ہیں طلحہ کا انتقال ہو جائے، مجھے اطلاع دینا، میں اس کا جنازہ پڑھاؤں گا۔ کیا مانا؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آتے، ہو سکتا ہے حضرت طلحہ کو غسل دیا جاتا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہوتے، ہو سکتا ہے حضرت طلحہ کو کفن دیا جا رہا ہوتا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہوتے، ہو سکتا ہے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر کے اندر اتار میں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام شریک ہو جاتے، ہو سکتا ہے حضرت طلحہ کی قبر پر مٹی حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دونوں مبارک ہاتھوں سے دان دیتے، ہو سکتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام طلحہ کی قبر کے سرحانے کھڑے ہو کے قرآن کی آیات مبارکہ تلاوت کر دیتے، ہو سکتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہاتھ اٹھا کے حضرت طلحہ کی مغفرت کی دعا کر دیتے۔ اتنی ساری نعمتیں حضرت طلحہ کو مل رہی تھی، غسل کے اندر بھی ممکن حضور شریک ہو جاتے، کفن دیے جانے میں بھی ممکن حضور شریک ہو جاتے، جنازہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے از خود پڑھانے کا کہا بھی تھا، اس کے بعد کے تمام مراحل میں بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام شریک ہو جاتے، غسل دیا جاتا، کفن دیا جاتا، جنازہ پڑھایا جاتا، قبر میں اتارا جاتا، مٹی دان دی جاتی، طلحہ کے مقدر جاگ اٹھتے، طلحہ کے بھاگ جاگ اٹھتے، طلحہ کی خوش قسمتی کی انتہا ہو جاتی۔ مگر حضرت طلحہ نے یہ گوارا کر لیا کہ میرے غسل میں بھی محمد رسول اللہ شریک نہ ہو، طلحہ نے یہ گوارا کر لیا میرے کفن میں بھی حضور شریک نہ ہو، یہ بھی گوارا کر لیا میرا جنازہ حضور نہ پڑھائے، یہ بھی گوارا کر لیا میری قبر پر مٹی حضور نہ ڈالے، یہ بھی گوارا کر لیا کہ بعد میں کھڑے ہو کے میری قبر پہ ہاتھ اٹھا کے حضور دعا نہ کرتے۔ یہ ساری چیزیں حضرت طلحہ نے برداشت کی، حضرت طلحہ نے گوارا کی، حضرت طلحہ نے قبول کی۔ وجہ کیا ہے؟ طلحہ نے اتنی بڑی قربانی کیوں دی؟ حضرت طلحہ نے ترجیح مقرر کی، ایک طرف طلحہ کی خواہش ہے، ایک طرف پیغمبر کا آرام ہے، ایک طرف طلحہ کا مقدر ہے، دوسری طرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا تحفظ ہے۔ حضرت طلحہ نے کہا میرا انتقال ہے، مجھے تم نے فوراً دفن کرنا ہے۔ کیوں دفن کرنا ہے؟ اس لیے کہ جہاں سے محمد الرسول اللہ نے چل کر میرے تک آنا ہے، درمیان میں یہودیوں کی بستی ہے، طلحہ پر ڈر لگتا ہے کہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے رات کی تاریکی میں میری طرف آ رہے ہو، یہودی حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر حملہ کرتے، قیامت کی صبح تک یہ کہا جاتا رہے گا۔ طلحہ بن بلا کے جنازے کے لیے حضور جا رہے تھے، حضور پر یہودیوں نے راستے میں تکلیف پہنچا دی، طلحہ کائنات کی ہر خیر قربان کر سکتا ہے، محمد رسول اللہ پہ آج آ گئے طلحہ یہ برداشت نہیں کر سکتا۔ ترجیحات مقرر کرتا ہوں، اصحاب پیغمبر نے بھی ترجیحات مقرر کی، حضرت حبیب ابن زید نے بھی ترجیح مقرر کی، ان کے سامنے مسلم قصاب نے سوال کیا، ایک طرف جواب تھا دوسری طرف موت تھی، حضرت حبیب ابن زید نے موت کو قبول کیا، جواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و نمو اور عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کر دیا۔ آج مجھے آپ کو بھی اس موقع پر کھڑے ہو کر یہ تشدید کرنی ہے، اپنے ایمان کی، اپنے عہد کی، اپنے عقیدے کی، اپنے جذبات کی، کہ انشاءاللہ الرحمن زندگی کے آخری سانس پر ہماری بھی ترجیحات وہی ہوگی جس میں دفاع ناموس رسالت ہوگا، جس میں تاج ختم نبوت کی حفاظت ہوگی، جس میں
نتیجے ہو اور دنیا کے کسی طبقے سے بھی تعلق رکھتا ہو اس کی ترجیحات میں سر فہرست محمد الرسول اللہ کی ذات گرامی ہونی چاہیے. ہمارے آج کے اس اجتماع میں موجود ہیں, میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت شب قدر کے اور چار صدا کے رفقاء کرام کو جنہوں نے خون جگر دے کے آج کے اس گلشن کی آبیاری کی اور مجھے اور آپ کو دفاع نامو سے رسالت کے فریضے کی ادائیگی کے لیے جمع ہونے کا یہ موقع بخشا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں, زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں حق کے نام پر. اللہ اللہ, کس نے موت کو مسیحا کر دیا؟ آج میں اور آپ حضور کے نام پہ قربان ہو جائیں گے تو خدا کی قسم دھرتی کے اوپر زندگی کے آخری سانس تک مجھے اور آپ کو خالق کائنات رہتی دنیا تک زندہ اور جاوید کر دیں گے. آج غازی علم الدین شہید ہمارے درمیان میں موجود ہے, غازی علم الدین شہید کے چاہنے والے لاکھوں کی تعداد میں موجود ہے. سلمان تاثیر کا نام لینے والا آج کوئی بھی نظر نہیں آتا. آج غازی ممتاز قادری سے محبت کرنے والے کروڑوں مسلمان دنیا میں موجود ہیں, سلمان تاثیر کا نام لینے والا کوئی بھی نظر نہیں آتا. جو اپنے سر کا تاج بنا کے رکھتے تھے آج وہ بھی اس کا نام لیتے ہوئے شرماتے ہیں. جاؤ میں تمہیں دعوت دیتا ہوں, خدا کی قسم حضور کی عزت اور ناموس کے لیے اس میدان تحفظ ختم نبوت میں ایک قدم چلو, رب کی رحمت اپنے محبوب کے صدقے دس قدم آگے چل کے میرا آپ کا استقبال کرے گی, بند راستے کھل جائیں گے. محمد کی عزت و آبرو کے صدقے تمام دروازے اور رکاوٹیں ہٹ جائیں گی. محمد رسول اللہ کی عزت و آبرو اور ختم نبوت کے تحفظ کے سلسلے میں میں اور آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جب تک سانس میں سانس رہے, دہن میں زبان رہے, یہ جان یہ زبان, یہ آن یہ شان, یہ مال یہ دولت یہ سر ہر شے محمد رسول اللہ کے نام پہ قربان ہو جائے. کیا خیال ہے؟ میں تو کیا, میرا سارا مال و منال, میرا گھر بار, میرے اہل و عیال, میری عمر رواں کے ماہ و سال, میرے ان بلبلوں کا جاہ و جلال, میرا سب کچھ میرے نبی کا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.